بنا سکتا ہوں ہاں میں علمدار بات جب میری چلی گونج اٹھا علی علی ہاں میری وفا علی ادا علی صدا علی ہاں میری ابا علی قبا علی نوا علی میں اگر چاہوں تو ایک حشر اٹھا سکتا ہوں جلوہ حیدر کرار دکھا سکتا ہوں ہاں میں علمدار بادشاہ علمدار